अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज आपको बताएंगे कि स्पेन एयरपोर्ट पर 14 लोग क्यों गिरफ़्तार हुए। हुआ ये कि मैं ज़रा कहीं पे जा रहा हूँ, साथ साथ आपको बाहर का नज़ारा अब रात को क्या दिखाएं, मगर आपने मेरी बातों पे गौर करना है। तो चलते हैं, देखते हैं कि स्पेन में हुआ क्या है। अच्छा जनाब, हुआ ये कि आपने एक वीडियो देखी होगी, मैंने भी सोशल मीडिया पर डाली थी कि लोगों के सामान में से जो सामान आता है एयरपोर्ट पे ना, जो लोग सफ़र करके स्पेन पहुंचते थे या वहां से जाते थे, उनके सामान को चोरी किया जाता था। जी हाँ, मैं आपको बताऊंगा कि ये स्पेन में कितने लोग इसमें मुलव्वस थे। कुछ 14 के करीब लोग पकड़े हैं उन्होंने एयरपोर्टों से ना, जो ये काम डालते थे, जो ये कार्रवाई डालते थे। 14 लोग बताए जा रहे हैं जो पुलिस ने जब उनकी तलाशी घरों की ली और उनको अच्छी तरह चेक किया तो आप हैरान रह जाएंगे कि कोई 2 मिलियन के करीब सामान उन्होंने चोरी किया। 2 मिलियन यूरो पाकिस्तानी। आप बाकी हिसाब लगा लें, अगर आप फारग हैं तो कैलकुलेटर पकड़ें और उसे चेक कर लें या गूगल में जाके भी चेक कर लें। अब हैरानगी की बात यह है कि स्पेन जैसे मुल्क में इस तरह का काम होता रहा और इतनी देर क्यों लगी पकड़ने में। क्योंकि होता ये है कि कंपनी जो होती है, प्लेन वगैरह जिस पे भी आप सफ़र करते हैं, वो बड़ी देर लगती, किसी का नुकसान पूरा होता भी है या नहीं होता। और जो हैरानगी की बात है कि आपने जो ताले लगाए होते हैं, आप समझते हैं कि हमने जनाब ये बड़ा ताला शाला लगाया हुआ है, वो दिखाया यह गया कि एक पेंसिल के साथ जिप वो खोल लेते थे। बैग की जिप एक पेंसिल के साथ खोल लेते थे और पूरे उसके ऊपर टेप शेप लगा के बंद कर देते थे। और उसमें से मोबाइल फ़ोन गायब हुए, लोगों का सोने का जो भी कुछ सेट पड़ा हुआ था, डायमंड गायब हुए, घड़ियाँ गायब हुई, बड़ी लंबी लिस्ट है। तो जनाब उन्होंने फिर पुलिस ने काफ़ी बड़ी कार्रवाई हुई, एक ही वक्त में उनके घरों पे भी कार्रवाई हुई। और ये लोग, अब आप हैरान होंगे कि ये करते क्या होंगे, किस तरह ये फिर जो चीज़ें हैं दाएँ बाएँ, ये ऑनलाइन आजकल जनाब ऑनलाइन ये हर चीज़ें जितनी भी हैं ये लोग बेचते हैं। और ये 14 लोग काफ़ी देर से वहाँ पे अपना मुलाजमत कर रहे थे, काम शाम कर रहे थे, अच्छी बड़ी इनकी सैलरी थी, इज़्ज़त की नौकरी थी, मगर इनको इज़्ज़त रास नहीं आई और इन्होंने ये काम डाला कि 2 मिलियन का ना। तो जनाब बड़ी गर्म खबर ये चल रही है, क्योंकि आप अंदाज़ा लगाएं कि जब भी किसी की चीज़ चोरी होती है, ये पाकिस्तान में भी होता है, वो भी निकालते हैं, ये नहीं कि स्पेन में, गरीब ममालिक में ये स्यापे हैं। मैं आपको बता दूं, स्पेन भी कोई अमीर मुल्क नहीं है, क्योंकि स्पेन के लोग जो होते हैं वो बाद में इधर यूरोप में ही आके ज़िंदगी गुजारते हैं और फिर स्पेन में काम शाम मिलता नहीं है, इतनी आसानी से तो नहीं मिलता। मैं तो काफ़ी घूमा हुआ हूँ स्पेन। तो जनाब स्पेन से 14 लोग उन्होंने पकड़े हैं। तो पाकिस्तान में हमारे पता नहीं कितने मिलियन का सामान चोरी हुआ होगा, अल्लाह ही बेहतर जानता है। अब ये है कि जो नए लोग आएंगे उनके ऊपर नज़र रखी जाएगी। एक ये भी इजाफा हो गया कि नए लोगों के ऊपर नज़र रखी जाएगी। जदीद कैमरे फिट हुए हैं और ये कैमरों के ज़रिए पकड़े गए हैं। शिकायत तो मिल रही थी मगर कोई सबूत नहीं था किसी के पास भी। तो फिर जान है, जब बार बार कोई शिकायत जाएगी तो उसके बाद पुलिस हरकत में आएगी। इसमें कितने गैर मुल्की हैं अभी तक ये पता नहीं चल सका, स्पेन के कितने हैं, गैर मुल्की कितने हैं और इनको क्या सज़ा होगी अल्लाह बेहतर जानता है। कि मुझे नहीं लगता 2 मिलियन का सामान जो चोरी इन्होंने 14 बंदों ने किया है, उसके बाद ये अपना वापस भी करें कोई सामान। और दूसरी बात ये है कि नौकरी से भी गए और अपनी जो पुलिस की हिस्ट्री है उसको भी ख़राब किया और स्पेन की बदनामी का बाइस भी बने।
کئی چیزیں آ جاتی ہیں۔ تو جناب یہ آپ کو میں نے اس لیے بتا دیا کہ جب بھی آپ کہیں پہ سفر کریں اسپین کے ذہن میں نہ رکھیں آپ کے ساتھ پاکستان میں بھی ایسے ہو سکتا ہے، انڈیا میں بھی ہو سکتا ہے۔ ہر غریب ملک میں جب سفر کریں تو پیسے پوسے تو بالکل ہی نہ اس میں رکھیں، میں آپ کو بتا دوں، اور گولڈ وغیرہ بھی جو ہے وہ بھی محفوظ رکھیں جو ہاتھ میں بیگ ہے۔ اچھا ایک اور اس میں مزے کی بات سن لیں، ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم پلین میں سفر کر رہے ہیں تو ہمارا سامان محفوظ ہے۔ ایسی ویڈیو بھی سامنے آئی کہ جو سامان آپ اوپر لے کے جاتے ہیں پلین کے اندر وہ بھی چوری ہو جاتا ہے۔ یہ بھی ایک بڑا اچھا طریقہ انہوں نے ڈھونڈا ہوا ہے کہ جیسے کسی کو جگہ نہیں نا اوپر ملتی بیگ وغیرہ اپنا رکھنے کی ہینڈ کیری، وہ بالکل تھوڑی دور رکھا تھا جا کے، اور اس طرح کے جو بندے ہوتے ہیں وہ نظر رکھتے ہیں کہ اس نے کہاں پہ بیگ رکھا ہے، اور پھر وہ جیسے ہی پلین چلتا ہے اور کوئی میٹھی نیند سو جاتا ہے وہ دھیان رکھتے ہیں تو پھر اس کا جو بیگ ہے اس میں سے چیزیں نکال لیتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ محفوظ کیسے رہا جائے، یہ بھی تھوڑا سا آپ کو بتا دیتے ہیں۔ محفوظ اس طرح رہا جائے جناب، جو بیگ آپ اوپر لے کے جا رہے ہیں اسے بھی تالا لگائیں۔ اکثر لوگوں نے اس کو تالا نہیں لگایا ہوتا کیونکہ وہاں بھی خطرہ ہے کہ وہ کھول لے گا کسی طرح، مگر چلو تالا تو لگا ہو نا۔ تو دوسرا یہ ہے کہ پیسے پوسے ہو تو اپنی جیب میں رکھیں، اور پاسپورٹ بھی نہیں ادھر رکھنا آپ نے، پاسپورٹ بھی جو ہے وہ اپنی جیب میں ہی رکھنا آپ نے، کیونکہ اپنے جو ضروری کاغذات ہے اگر وہ گم گئے نا تو پروگرام آپ کا پھر بڑھ گیا، جہاں بھی آپ نے جانا ہے چیزیں تو جانی ہیں، ساتھ یہ بھی چیزیں چلی جانی ہیں۔ تو جناب یہ 2-3 چیزیں آپ کو میں نے بتا دی ہیں۔ میں اصل میں کہیں جا رہا تھا، ایک دعوت تھی، ابھی شاید اس کی بھی کوئی چھوٹی موٹی ویڈیو ٹک ٹاک پہ ڈال دیں گے۔ دوستوں نے دعوت دی ہوئی تھی جرمنی میں، تو میں نے کہا چلو، تو یہ چیزیں آپ کو میں نے بتا دی ہیں۔ اب آپ کا اپنا بندوبست ہے کس طرح آپ نے بچنا ہے۔ تو جناب 2 ملین بڑا پیسہ ہوتا ہے، اور کب سے یہ کارروائی ہوئی اللہ بہتر جانے۔ بات یہیں پہ ختم کر دیتے ہیں، لوگ کہتے جی چھوٹی بات کیا کرے، تو چھوٹی بات میں تو اب آپ کو میں نے سمجھا دیا۔ بہتر یہ ہے کہ چھوٹی بات سے آپ سمجھ جائیں تاکہ کل کو مجھے پھر کوئی بڑی بات کر کے نہ سمجھانا پڑے۔ میرا خیال ہے سمجھ چکے ہوں گے۔ اچھا میں ٹک ٹاک پہ بھی آج کل 9 بردرز ٹی وی انٹرنیشنل، وہاں بھی پروگرام ہمارے آ رہے ہیں، اور یوٹیوب پر بھی آپ دیکھ رہے ہیں، ہر جگہ پہ دیکھ رہے ہیں، تو سبسکرائب بھی کر لیں، کیونکہ جو ٹک ٹاک اکاؤنٹ تھا وہ بڑی دیر کا بنا ہوا تھا جو 9 بردرز ٹی وی انٹرنیشنل کا، مگر اس میں ہم ویڈیو اپلوڈ نہیں کر رہے تھے۔ اب اس یکم سے اس میں ویڈیو ڈالنی شروع کر دی۔ میں نے کہا کہ ہر جگہ پہ آپ کو پروگرام ملیں، اچھے پروگرام ہمارے ہوتے ہیں۔ تو جناب یہ تھی ابھی جو بھی تازہ صورتحال آپ کو بتائی ہے۔ اچھا یہ ویڈیو بھی جب انہوں نے چھاپا ڈالا نا اسپین ایئرپورٹ پہ، تو یہ ویڈیو بھی انہوں نے پھر اپلوڈ کر دی ہے تاکہ لوگ دیکھ لیں کہ ہم نے ان لوگوں کو پکڑ لیا ہے، اب ان کی منجی ٹھوکیں گے، کس طرح ٹھوکیں گے، کیا کریں گے۔ یہ وہاں کے جو اسپین کے قوانین ہیں انہی کے مطابق۔ ایک صاحب نے آج لکھا تھا، میں نے اٹلی پہ پروگرام کیا تھا، کہ جناب ہمیں تو پتہ نہیں سر آپ کون سا ساری خبریں اٹلی کی دیکھتے ہیں، جو میڈیا ہوتی ہے اس کی نظر ہوتی ہے، تو ہم کوئی خبر ویسے نہیں دیتے، کوئی چیز ہمیں ملتی ہے تو پھر ہی آپ کو بتاتے ہیں۔ ہمارے پاس بھی ٹائم نہیں ہوتا کہ اپنے خود ہی کوئی خبر گھڑ کے، یہ پاکستان تو ہے نہیں۔ تو جناب ہر خبر جو بھی ہماری ہوتی ہے وہ بالکل ٹھیک ہوتی ہے، اور غور فکر کیا کریں، بہتر یہ ہے۔ اگر آپ کو نہیں پسند آئی تو آپ خود انکوائری کر لیں جی، اس کے بعد پھر آپ کو پتہ چل جائے گا۔ جڑے رہے میرے ساتھ، پھر دیکھتے ہیں ایک اور پروگرام۔